अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है? खैरियत से हैं? पाकिस्तानी सियासत, पाकिस्तान आर्मी का रोल, एक सहाफ़ी का मर्डर और इमरान खान का लॉन्ग मार्च, ये चार सवाल हैं जो आज कल तकरीबन पाकिस्तान के हर शहरी की ज़बान पर हैं। एक सोशल एनिमल और इस मुआशरे का हिस्सा होने की हैसियत से, एक सुप्रीम कोर्ट का लॉयर होने की हैसियत से दोस्त और बहुत सारे मिलने वाले ये पूछते हैं कि मियाँ साहब, ये जो पाकिस्तान में सियासत की खिचड़ी बन रही है, ये क्या है? इसका क्या हल होगा? अरशद शरीफ एक पाकिस्तानी मशहूर सहाफ़ी जिसका पहले भाई मर्डर हुआ, अब वो खुद मर्डर हो गया, उसके छोटे छोटे बच्चे हैं, ये क्या है? इन तमाम बातों का एक से ज़्यादा जवाबात हैं। चूँकि आजकल सोशल मीडिया पर पाबंदी भी है कि आप किसी के ख़िलाफ़ नहीं बोल सकते, स्पेशली पाकिस्तान के इदारों के ख़िलाफ़। तो मैं खैर किसी इदारे के ख़िलाफ़ इस हवाले से भी बात करने से गुरेज नहीं करता कि मुझे कोई खौफ है। देखें, मरना तो है एक ना एक दिन, और अल्लाह ताला इज़्ज़त की मौत दे सबको। बात यह है कि इन तमाम बातों का एक बेहतरीन जवाब है, जो कि मेरे ख़्याल में सबसे अच्छा जवाब है कि सबसे पहले जो इज़्ज़त है वो है हमारे पाकिस्तान के आइन की। इस मुल्क में इस तरह का कानून ज़रूर है, लेकिन उसका ऊपर अमल दरामद नहीं है कि पाकिस्तान के आइन के बारे में अगर कोई शख्स या पाकिस्तान की सालमियत के बारे में कोई शख्स बात करे तो उसका कड़ा एहतसाब होना चाहिए, उसको कानून के मुताबिक सज़ा मिलनी चाहिए। अब आ जाए पाकिस्तानी इदारों पर, तो पाकिस्तानी इदारों में मैं सबसे पहले लेके जाऊंगा पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट को, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 189 उसकी का कोई भी फैसला एक कानून की हैसियत रखता है। इसी तरह हाई कोर्ट्स में आर्टिकल 201 ऑफ द आइन के मुताबिक कोई भी फैसला है जिसमें क्वेश्चन ऑफ लॉ डिसाइड हुआ है तो वो कानून की ही हैसियत रखता है। पाकिस्तान की अफवाज जो पाकिस्तान के जियोग्राफिकल कंडीशंस के मुताबिक पाकिस्तान की हिफाजत की जिम्मेदारी उठाई हुई है, हमारे इदारों के बाद हमारी जो पाकिस्तान की फ़ौज है उसकी इज़्ज़त, उसकी सॉलिडरिटी, उसकी सालमियत के बारे में किसी किस्म का कोई सवाल नहीं उठाना चाहिए। शायद जनरल पब्लिक को इस बात का पता लोगों को नहीं है कि पाकिस्तान की आर्मी के अंदर भी इनका एक बहुत बड़ा एहतसाब का सेल है। अगर कोई फ़ौजी गद्दारी करता है, डिसऑनेस्टी करता है, या किसी सिविलियन के साथ अनलॉफुल एक्ट करता है और उसकी कंप्लेंट उसके ऑफिस हेडक्वार्टर्स पर पहुंच जाए, शायद जनरल पब्लिक को इस बात का पता नहीं है कि उसके ख़िलाफ़ कितनी सख्त कार्रवाई होती है। ये पाकिस्तानी पुलिस और पाकिस्तान में जो लोग फंसते हैं और FIR भुगतते हैं, इससे कई हज़ार गुना ज़्यादा सख्त किस्म की कार्रवाई पाकिस्तान आर्मी में की जाती है। इमरान खान ने जो लॉन्ग मार्च की कॉल दी है वो यकीनन उसमें पाकिस्तान की बेहतरी के लिए इमरान खान ने सोचा है, और पाकिस्तान की आर्मी पाकिस्तान के हक़ में सोच रही है। अरशद शरीफ का जो मर्डर हुआ है कीनिया में, कुछ कहते हैं जी स्नाइपर शॉट के साथ उसको किसी ने गोली मारी, कुछ कीनिया की पुलिस वालों ने जिम्मेवारी ले ली। तो मेरे ख्याल में ये बात हमें अपने इदारों पर छोड़ देनी चाहिए और इदारों को ज़रूरी तौर पर इस हवाले से एक ऐसी इंक्वायरी करनी चाहिए ताकि अवाम को इसका एक बेहतरीन जवाब मिले। मैं इसमें पाकिस्तान आर्मी और पाकिस्तान की आला अदालतों को ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि वो अरशद शरीफ के मर्डर के बारे में इंक्वायरी करें। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के तहत करें, यूनाइटेड नेशंस के तहत करवाएं, या इवन के कीनिया की पुलिस से करवाएं, और बेशक पाकिस्तान के हाई ऑप्स, पाकिस्तान के एम्बेसडर्स, एम्बेसीज के लोग, हाई कमिश्नर्स को उसमें इंटरफेयर करके इसकी इंक्वायरी को फाइनलाइज कराना चाहिए। मेरे ख्याल में अरशद शरीफ ठीक है, पाकिस्तानी सहाफ़ी था और उसने पाकिस्तान के बारे में बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस बनाई, अपलोड्स की। वो हर किसी को एतराज़ करता था, जिसको साथ गलत देखता था गलत एतराज़ करता था। कल परसों मैंने उसकी एक और वीडियो भी देखी है जिसमें उसने तोशाखाना केस के हवाले से पाकिस्तान के हाई अफ्स तमाम इदारों के लोगों के बारे में भी उसने एक वीडियो बनाई थी कि जी सिर्फ सियासतदानों से नहीं, बाकी लोगों से भी पूछना चाहिए कि उनको क्या क्या तहफ़ मिले
اور ان کے بارے میں بھی کرنی چاہیے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جن لوگوں کے بارے میں کہا انہوں نے اس کو مرڈر کرا دیا. یہاں پہ ایک بہت بڑا سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ ارشد شریف جیسے اور بھی نڈر بے باک سیاستدان اور نڈر بے باک صحافی اس وقت بھی پاکستان میں موجود ہیں. عمران ریاض کو دیکھ لیں, اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے ہیں, مگر ان کو تو اس طرح کا کوئی تھریٹ نہیں ہے. اگر تھریٹ تھا, گرفتار کیا گیا, FIR ہوئی, اس کا ایک قانونی طریقہ کار ہے. ایک چیز ذہن میں رکھیں, یہ میں جنرل پبلک کو بتا رہا ہوں کہ کہتے ہیں کہ اگر آپ کا ہمسایہ اچھا نہ ہو تو آپ اپنے گھر میں جب میاں بیوی کا جھگڑا ہوتا ہے تو آواز چھوٹی رکھنی چاہیے, کیونکہ آپ کا ہمسایہ تو اچھا ہے نہیں, وہ تو جا کے 10 گھر والوں کو بتائے گا جی ان کے گھر کا یہ ماحول ہوتا ہے. تو یہ چیز انٹرنیشنل لیول پہ بھی ہمارے لیے سبق آموز ہے. ہمارا ہمسایہ انڈیا ہمارے سے خوش نہیں ہے. جب ہماری پبلک ہمارے مضبوط اداروں کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ جی ہمارے پاکستان کی فوج میں غدار ہیں, ہماری عدلیہ خراب ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں یہ کہہ کے آپ بہت بڑا کوئی مارکا مار لیتے ہیں؟ آپ اپنی پاکستان کی ویلیو گھٹاتے ہیں. خدا کا واسطہ ہے, کہتے ہیں کہ گھر کا بچہ سپائل ہو تو اس کو پبلکلی مت کہو کہ وہ سپائل ہے, وہ مزید سپائل ہو جائے گا. گھر کی باتیں گھر میں ہوتی ہیں. ایک ذہن میں رکھیں کہ اگر خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے ہمارے پاکستانی افواج نہ ہوتی, آپ کو شاید اندازہ نہیں ہے پاکستان پر کب سے انڈیا اور ادھر ادھر والے دوسرے شرارتی لوگ ہمارے ملک پر قبضہ کر چکے ہوتے. سیاست ایک طرف, لیکن پاکستان آرمی کا تحفظ, اس کی عزت, سولیڈیریٹی پر کسی قسم کی بات نہیں کرنی چاہیے. جہاں تک پچھلے دور میں گزرنے والے مارشل لاز کا ہے تو وہ غلط تھا. ایک پولیٹیکل کو جو ہوتا ہے وہ بالکل میں اس کی سپورٹ نہیں کرتا, وہ نہیں ہونی چاہیے, لیکن کسی وقت اس کو نظریہ ضرورت کے تحت ضرورت بھی بن جاتی ہے. اب جیسے کہ لانگ مارچ ہے, اللہ کرے جن نیک مقاصد کے لیے عمران خان لانگ مارچ کرنا چاہتا ہے وہ پورے ہوں. اور ساتھ کے ساتھ میں اپنے اداروں سے دست بدستہ ہو کر اسپیشلی اپنے عدالتوں سے یہ بھی کہتا ہوں کہ تھوڑا سا جوڈیشل ریویو کے تحت ایسے قوانین کا بھی ریویو کریں جو اس ملک کے عدالتوں پر ایک سوالیہ نشان بناتے ہیں کہ انٹرنیشنلی ہمارا جوڈیشل سسٹم دنیا کا بہت برے جوڈیشل سسٹم میں آتا ہے. اس کی کیا وجہ ہے کہ کیا سزا یافتہ لوگ یا جن کے خلاف کیسز ہیں ان کو کی پوسٹس پر بٹھا دیتے ہیں اور پھر وہاں بیٹھے ہوئے وہ لوگ بری بھی ہو جاتے ہیں. یہ بات بھی غلط ہے. ہاں, اگر آپ ہمارے ادارے چاہتے ہیں کہ ہمارے ملک کے لیے فلاں پارٹی بہتر ہے تو اس کا ایک ریزنیبل پروسیجر کیوں نہیں اڈاپٹ کرتے؟ پچھلے دنوں اعظم نذیر تارڑ صاحب جو سینیٹر ہیں, جو پاکستان کے ماہر قانون ہیں, بہت سینئر لائر ہیں, انہوں نے ریزائن کر دیا. کیوں کر دیا؟ یہ بھی ایک بہت بڑا سوال نشان ہے. شاید جنرل پبلک کو اس بات کا پتہ نہیں ہے. تو میری آج کی اس ویڈیو میں صرف میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ آپ کا تعلق جس پولیٹیکل پارٹی سے ہے آپ کریں, مگر خدا کا واسطہ ہے اپنے ملک کی عزت ان اداروں سے جن سے ان کی عزت ہے, ان کی عزت کو مت اچھالیں. یہ ایٹیکیٹس کے بھی خلاف ہے, یہ مینرز کے بھی خلاف ہے. مجھے ایک بات بتائیں, جب اس ملک کی سالمیت کی بات آتی ہے تو ہمارا دفاع کون کرتا ہے؟ جب کوئی شخص ہے, چاہے اس کو کوئی بھی تکلیف ہو, وہ عدالت میں تو جاتا ہے, تو آج نہیں تو کل, کل نہیں تو پرسوں, کچھ دیر سے اس کو کوئی نہ کوئی ریلیف بل تو جاتا ہے. چلیں لولی لنگڑی سمجھیں, جیسی سمجھیں, اس ملک میں کچھ کام ہو تو رہا ہے, مگر اس کو اعتراض کرنا, اس کو دشمن بنانا, قطعاً یہ میں اس بات کو سپورٹ نہیں کرتا. ہمارے ملک کے ادارے اس ملک کے دشمن نہیں ہیں. آپ بے شک جس پارٹی سے آپ کا تعلق ہے اس کو سپورٹ کریں, لیکن سپورٹ کا مطلب بالکل آنکھیں بند کر کے اس کو فالو کرنا بھی غلط ہے. ہر شخص میں خامیاں بھی ہوتی ہیں, خوبیاں بھی ہوتی ہیں, تو کوئی بھی اعتراض کرنے سے پہلے اس شخص کی خامیاں پوائنٹ آؤٹ کرنے سے پہلے اس کی خوبیاں بھی دیکھیں. امید ہے مجھے کہ آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئے گی. اس کو اپنے دوستوں تک پہنچائیں اور اس لیسن کو کہ ہمارے ملک کے جو ادارے ہیں اور اسپیشلی ان اداروں میں جو
کی لوگ بیٹھے ہیں، آپ پہلے ان کا سسٹم سمجھیں. وہ کوئی شخص اپنی مرضی سے آ کے کسی کرسی پر نہیں بیٹھ جاتا، اس کا ایک پروسیجر ہوتا ہے، چاہے اس پروسیجر میں سیاست بھی انوالو ہوتی ہے. لیکن یہ ذہن میں رکھیں، ہر شخص کو اس دنیا کے بعد پھر اللہ کی عدالت میں بھی پیش ہونا ہے اور وہاں پر بھی جانا ہے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.